بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ حضرت علی سے حضرت معاویہ کسی طور سامنا کرنے پر تیار نہ تھے، یہاں تک کہ جب انہوں نے عوامی طور پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خلیفہ کے عہدے سے استعفیٰ ہونے کا مطالبہ کیا تھا تو حضرت معاویہ نے اپنے سفیروں کو خاموشی سے متبادل حل تجویز کرنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے کہا کہ انہیں اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنے درمیان سلطنت کی تقسیم پر اتفاق کرتے ہوئے جنگ سے گریز کرنا چاہیے۔ ان کا خیال تھا کہ اگر اس طرح ہو جائے گا تو وہ شام، فلسطین اور مصر اور ان سے تمام محصولات لے لیں گے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عراق، فارس اور عرب پر قبضہ برقرار رکھیں گے۔ سلطنت کی اصل تقسیم یعنی انہیں خطوط پر جس نے عرب فتح سے پہلے بازنطینی اور فارسی سلطنتوں کو تقسیم کر دیا تھا اور عملاً ایک کے بجائے دو خلیفہ ہوئے، کیونکہ تعجب کی بات نہیں تھی کہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غصے سے اس خیال کو ٹھکرا دیا۔ لیکن یہاں تک کہ اگر یہ تجویز ناکام ہونا ہی تھا تو حضرت معاویہ نے اسے تانے دینے کا ایک اور ذریعہ بنایا۔ ان کے خیال میں اس طرح کر کے وہ حضرت علی کو ان پر حملے پہلے کرنے پر اکسا سکتے تھے تاکہ وہ یعنی حضرت معاویہ ایک مظلوم فریق بن جائیں اور حضرت علی حملہ آور دکھائی دیں۔ مگر ان کے خیال کے برعکس حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام جنگی حکمت عملی کے خلاف اور جنگ سے بچنے کے لیے ایک اور آخری کوشش۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔